बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम रोज़नामचा के साथ मैं हूँ रज़ा बिन मुस्तफ़ा। 23 मार्च यौम पाकिस्तान, दरअसल यौम तजदीद अहद है कि इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाएंगे, अपने हिस्से का वो किरदार अदा करेंगे जिसका ख्वाब हज़रत कायद अज़म अलैह रहमान ने देखा था। आज हम इसके अलावा दीगर मौजूआत पर भी बात करेंगे और वो मौजूआत ये हैं कि PIA की निजकारी का बिल जो कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में पेश हुआ। इसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि मुशर्रफ के हवाले से हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो तनाज़ा है वो क्या रुख अख्तियार करेगा। इन तमाम मामलात पर बातचीत करने के लिए हम जाएंगे अराकीन पार्लियामेंट के पास। जी नाज़रीन, सबसे पहले हमारे साथ मौजूद जाम कमाल साहब जो वज़ीर मुमलिकत हैं पेट्रोलियम के, आइए इनसे बात करते हैं। अब ये बताइए, 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर जो बाद में करारदाद पाकिस्तान कहलाई मंजूर हुई, क्या कहेंगे? तजदीद अहद है, कुछ अच्छा हमने किया, कुछ खोया, कुछ पाया, क्या कहेंगे? मेरे ख्याल इन तकरीबन कोई मेरे ख्याल 76 सालों में करारदार के बाद पाकिस्तान ने मेरे ख्याल बड़े मराइल तय किए हैं। जैसे आप अगर पाकिस्तान का वजूद आने का मरहला वो भी अगर आप देख लें, उसके बाद पाकिस्तान जब तश्कील हुआ, पाकिस्तान बना, एक नया मुल्क एक नई कौम की हैसियत से आगे आई, बड़ी कमज़ोरियाँ थीं और बड़ा पसंद और लोगों के जहनों में बड़ी चीज़ें थी कि पाकिस्तान का वजूद रहेगा नहीं रहेगा। फिर हमने जंगें भी देखी, हमने इस मुल्क को बांग्लादेश को इससे अलग होते हुए भी देखा और अफगान वॉर देखा, दहशतगर्दी देखी, सियासी और बाकी मामलों में कभी इस्तेकाम कभी कमज़ोरियाँ भी देखी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान मौजूद है और न सिर्फ मौजूद है बल्कि अपने बहुत सारी सलाहियतों के साथ आगे भी जा रहा है, कोशिश भी कर रहा है। कि आपने बात की दहशतगर्दी की, अमन तो काफ़ी हद तक कायम हो गया लेकिन दहशतगर्दी के वाकयात अब भी हो रहे हैं, क्या कौम से क्या तवक्को करते हैं? आपका किस तरह साथ दे, हुकूमत का साथ कौम किस तरह दे सकती है? देखिए, हम अगर देखें दहशतगर्दी फिनोमेना जो है वो पूरे दुनिया में फैला हुआ है। अच्छे अच्छे बड़े बड़े ममालिक जो बहुत तरक्की याफ्ता हैं, जिनके पास वसाइल और हर चीज़, और हमसे अच्छे कौम इस हवाले से हैं कि कम अज़ कम वो अपने नेशनल इशूज़ पे उनके बड़े कंसेंसस भी होते हैं। देखिए, हमारी तवक्कोआत हुकूमत से हर चीज़ों की तवक्कोआत बिल्कुल लोग रखें और वो ज़िम्मेदारी भी हुकूमत की है, लेकिन इस मुल्क को अगर चलाना है तो हुकूमत हो, हम हो, आप हो, फ़ौज हो, इदारे हों, ये सब पाकिस्तानी होके चलेंगे तो फिर ये मुल्क भी आगे बढ़ेगा। एक आखिरी सवाल बता दें कि मुशर्रफ साहब तो बाहर चले गए, अब लकीर पीटने से क्या फ़ायदा? प्रोसेस है, ड्यू प्रोसेस है। कल भी हम जॉइंट सेशन में बैठे थे, बड़ी बातें हुई, चौधरी साहब ने कुछ चीज़ों का बड़ा सही जवाब दिया कि कम से कम वो लोग जो हम पे उंगलियां आज उठा रहे हैं और हमसे सवालात कर रहे हैं, वो कम से कम उन्होंने अपना 5 साल दौर जो गुजारा और कुछ ऐसे केसेस थे जो उनसे बड़े उनकी पार्टी से ख़ास मुंसलिक पर्सनल थे, तो उन्होंने भी क्या पेशरफ्त की जो वो हमसे आज पूछ रहे हैं। हमने तो अपना एक जो एक हुकूमत के हवाले से और एक गवर्नमेंट के हवाले से जो हमारी जिम्मेदारियाँ थी वो हमने पूरी की और यही ड्यू कोर्स होता है, जहाँ अदालतें आज़ाद हैं वो अपने फैसले भी करती हैं और उसी हवाले से आगे मामलात भी आगे बढ़ते हैं। तो मेरा ख्याल इस हवाले से अब चूंकि सियासत है, सियासत भी करनी है, तो अपोजिशन अपना एक रोल सियासत का ज़रूर प्ले करेगी और हुकूमत उसका जवाब भी देगी इंशाल्लाह। नाज़रीन, अब हमारे साथ मौजूद हैं सलाउद्दीन साहब जो रुकन कौमी असम्बली, उनका ताल्लुक है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, आइए इनसे बात करते हैं। तजदीद अहद, क्या खोया, क्या पाया, क्या कहें? यकीनन ये हमारे लिए चैलेंजेस है कि हमने जो है 1940 के करारदाद पाकिस्तान के ऊपर कितना अमल किया। हमें ये देखना होगा कि हमने इस पाकिस्तान के लिए सब ने, चाहे वो जिस भी पोजीशन के ऊपर हो, चाहे वो पार्लियामेंट के अंदर हो, प्राइम मिनिस्टर हो, प्रेसिडेंट हो, पार्टीज हो, अवाम हो, हमें सब ने ये मिलके अपनी जो है सब ने अपना एहतसाब करना होगा कि क्या हमने पाकिस्तान के लिए वो जो करारदादें थी उस पर अमल किया या नहीं किया। क्योंकि अगर आज हम ये कहते हैं कि भाई उस करारदाद के मुताबिक पाकिस्तान में जो जो बरसगीर की पार्टीशन के बाद जो जो हमें काम करने थे वो काम हमने किए या नहीं किए, अब हम एक दफ़ा फिर तजदीद वफा की तरफ तो जा रहे हैं, लेकिन एक चीज़ हमें ये बिल्कुल सिंसेरिटी के साथ, ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ हमें उस साल में आगे की तरफ जाना है, तो हमें यह अहद करना होगा कि हम पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए हम क्या कर सकते हैं
اور اس میں ہمارا کنٹریبیوشن ہم مزید ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ پاکستان کو جو اس وقت بحرانوں کا شکار ہے, پاکستان تو ملٹیپل قسم کے ڈسیزز کے اندر مبتلا ہے, اب ہمیں وہ کچھ ڈسیز ایسی ہیں جو کہ دہشت گردی انتہا پسندی سے, اس میں پاک فوج کا ایک اہم کردار ہے, وہ اپنا کردار ادا کر رہی ہے, پھر ہمیں انٹرنل طور پہ جو پولیٹیشینس ہیں, پولیٹیکل پارٹی حکمرانس ہیں, ان کے اوپر بہت زیادہ جاتا ہے کہ وہ اپنے معاملات کو کیسے دیکھ رہے ہیں اور کیسے اس کو ریزالو کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب مل کے تمام جتنی اس وقت چاہے وہ حکمران ہوں چاہے اپوزیشنس پارٹیز ہوں, تمام جو ہیں وہ اب ون پوائنٹ ایجنڈے پہ آ جائیں کہ ہم اپنی پاکستانی قوم کو ایک قوم بنا دیں. اگر ہم ایک قوم بنا دیتے ہیں, کیونکہ پاکستان کی قوم جو ہے وہ یقیناً ایسی قوم ہے جو اگر ان کو آپ کام پہ لگا دیں تو یہ کام پہ لگ جائے گی. جو مشرف صاحب کا معاملہ ہے وہ تو چلے گئے, اب اس پر ہم یہ بحث کر رہے ہیں کہ حکومت نے اجازت کیوں دی, اپوزیشن نے اس وقت اپنے دور میں کیا کیا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کا جانا ٹھیک ہے؟ فضول بحث اور اس پہ ٹائم ویسٹ کیا جا رہا ہے, پارلیمنٹ کا بھی, پارلیمنٹ سے باہر بھی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز تھی, عدالت نے جب ایک معاملات حکومت کے کورٹ میں ڈال دیے تھے, اب حکومت کی منشا تھی حکومت اس کو کیسے ڈیل کرتی, حکومت نے ان کو بھیج دیا. اب اگر آج کی جو اپوزیشن ہے, کل کی حکمران حکومت تھی, تو ان کے دنوں میں دیکھا جائے تو انہوں نے گارڈ آف آنر پیش کر کے ان کو عزت کے ساتھ رخصت کیا تھا. اب انہوں نے جو کیا جو موجودہ حکومت تھی, موجودہ گورنمنٹ پاکستان مسلم لیگ نواز کی ہے, تو انہوں نے جو معاملات کیے وہ آپ یہ دیکھیں کہ جبکہ ان کا جو ایجنڈا تھا, یعنی انہوں نے اگر انتخابات آپ نے دیکھے ہوں گے جب الیکشن ہو رہے تھے, تو ان کا منشور کے اندر یہ نہیں تھا کہ پرویز مشرف کو انہوں نے لٹکانا ہے, پرویز مشرف کے ساتھ یہ کرنا, بلکہ ان کا منشور یہ تھا کہ ہم نے 3 مہینے کے اندر 90 ڈیز کے اندر ہم نے ملک کو بحران سے نکالنا ہے. اس کا ایجنڈا کیا تھا؟ ان کا پاور جنریشنز کا تھا, ان کا ایجنڈا کیا تھا کہ ہم ملک سے مہنگائی کا خاتمہ کریں گے. وہ معاملات تھے جو بیسک معاملات تھے عوام کے ساتھ, یہ عوام سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا, بلکہ اس میں یہ پرسنل انوالو ہو گئے, اپنا ٹائم ویسٹ کیا. اتنا ٹائم ویسٹ کرنے کے بعد اب وہ چلے بھی گئے, تو اب اس کے اوپر بحث کر کے مزید ٹائم میں کہہ رہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہو. یہی ہے کہ نجکاری, تو مذاکرات چل رہے, بل پیش ہونے والا, کیا سمجھتے ہیں بل بھی پیش ہو گیا, سب کام ہو گئے, تو کیا نجکاری ہو گئی؟ دیکھیں, ایک تو ہم جو ہے نجکاری کا جو ایک محاورہ استعمال کرتے ہیں, لفظ استعمال کرتے ہیں, یہ ایک ایسا لفظ ہے کہ جس میں جو بڑا زوم آنے قسم کا ہے. دیکھیں, یہ جو جتنی بھی ہوتی ہے نا, جس کو آؤٹ سورس کرتے ہیں, جس میں ہم پارٹنرشپ بناتے ہیں, پارٹنرشپ ہوتی ہے اشتراک کے ذریعے اس کو حل کرنا ہوتا ہے. دیکھیں, ایک بات تو بالکل طے ہے کہ حکومت کاروبار کے معاملات, بزنس کے معاملات نہیں چلا سکتی, لیکن اس کو پھر کیسے کرنا ہے, اس کے لیے دیکھیں یہ جو ابھی بحث چل رہی ہے اس وقت, یہ بھی بڑی عجیب سی بحث ہے کہ پچھلی گورنمنٹ, ماضی میں جو حکومت تھی پاکستان پیپلز پارٹی کی, اس نے بھی یہ چاہا تھا, تو اس وقت پاکستان نواز نے مخالفت کی تھی. آج یہ نواز حکومت وہی چاہ رہی ہے, حکمران چاہ رہے ہیں, تو پیپلز پارٹی مخالفت کر رہی ہے, تو یہ ایک عجیب حل. کیا حل؟ تو دیکھیں یہی ہے کہ اس کو, کیونکہ یقیناً یہ اس وقت جو ہے ایک لاس میں جو ایک ادارہ ہے, اس میں ہمیشہ لاس ہوا ہے اور اس میں بجٹ کا ایک حصہ ہمارا جا رہا ہے, لیکن اس کے باوجود میں یہ کہوں گا کہ پچھلے 2 سال سے پاکستان پی آئی اے کے اندر بہتری آئی تھی. پچھلے 2 سال محنت کی گئی ہے اس میں, یقیناً میں تو خود میں ٹریول کرتا ہوں, مجھے پتہ ہے کہ پی آئی کے اندر میں خود دیکھ رہا تھا کہ ٹائمنگ کے اندر بڑا اچھا ہو گیا تھا, اور بڑی چیزیں ان کی, کیونکہ جہاز بھی پہلے جہاز کم تھے, اس کے بعد اب جہازوں میں اس کی تعداد بھی بڑھ گئی تھی, تو یہ اچانک انہوں نے پھر کیوں سوچا کہ اس کو جو ہے پرائیویٹائزیشن کے اوپر جانا چاہیے, نجکاری کی طرف جانا چاہیے. اب یہ محسوس ہوتا ہے کہ ایک چیز ہے جب آپ پروفیٹیبل ادارے کو پروفٹ کے اندر آہستہ آہستہ انکریز پہ لے کے آ رہے ہیں, تو اس وقت کیوں کیا جا رہا ہے, اور اس کے بعد فوری طور پہ ایک ایسا جو ہے وہ پی آئی اے شیور کا ایک انڈا, آپ نے سنا ہوگا, وہ پی آئی اے شیور کا انڈا ہوتا تھا, اچانک اس میں سے کیسے بچہ نکل گیا اور ایک نئی ایئر کرافٹ بھی آ گئی, تو وہ نئی ایئر کرافٹ کا آنے کا جو ہے وہ یہ سمجھ سے باہر ہے. یہ کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں ہیں پیچھے, کیونکہ ہم بھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی جو ایسٹس ہیں, چاہے وہ لوکل مطلب پاکستان کے اندر ہو چاہے پاکستان سے باہر ہو, اس کی ایک بہت بڑی جو ہے وہ اماؤنٹ ہے, اور اس اماؤنٹ کے پیچھے بہت سارے لوگ لگے ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں ایسی چیزیں ہیں جہاں پر ہم بھی اس پہ رجسٹر کر رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ وہ معاملات ایک دفعہ پھر جو ہیں کرپشن کے نظر ہو جائیں اور پاکستان پی آئی اے جو ہے وہ کسی غلط ہاتھ میں چلے. آخری بات آپ سے, آپ ہمارا یہ پروگرام ہے پورا, آپ کا ہم یہ ویو جاننا چاہ رہے ہیں, مصطفیٰ کمال صاحب کا کمال کیا ہے کہ آپ کے پارٹی کے لوگ ٹوٹ ٹوٹ کے ادھر جا رہے ہیں, اور پھر دوسری بات اس کے ساتھ یہ بھی ایڈ کیجیے گا کہ الطاف بھائی کی آواز بھی آئی
ابھی تک خطاب تو نہیں ہوا لیکن اس پہ کوئی پابندی ہے، مگر کیا کہیں گے کہ جو ان کی صحت کے حوالے سے وائف پھیلائی جا رہی تھی اس کی آپ پوری طرح تردید کرتے ہیں؟ ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ ایک ایسا شخص جو یہاں کے ہزاروں میل دور بیٹھا ہوا ہے، پارٹی کو چلا رہا ہے، پارٹی کی کمانڈ ہے اس کے ہاتھ میں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ واحد پاکستانی لیڈر ہیں کہ جن کی کمانڈ جو ہے یہاں سے ہزاروں میل دور بیٹھ کے وہ کرتے ہیں، جو جبکہ اور بھی پولیٹیشین ہیں یہاں پہ پاکستان کے اندر جن کی پارٹیز ہیں تو وہ پارٹی کو کنٹرول نہیں کر پاتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس شخص کے اندر وہ قابلیت ہے، وہ صلاحیت ہے کہ وہاں سے بیٹھ کے کر سکتا ہے، اور پھر اس کے بعد اگر یہ کہتے ہیں کہ مختلف ملکوں سے روابط ہیں تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ ملکوں سے اگر روابط ہیں تو پھر وہ پاکستان کے لیے پازیٹیو جو ہے اگر استعمال کیے جائیں اور پاکستان کے لیے اگر وہ کام کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ اب سوچنا چاہیے یہاں پہ جو اقتدار حال ہیں کہ اب اگر جو لوگ یہاں پر ہیں ان سے اگر پاکستان نہیں چل رہا، وہ اپنی پارٹی نہیں چل رہی، تو پھر تو ان کے حوالے کر دی جائے کہ وہ وہاں سے بیٹھ کے پھر پورے پاکستان کو ہی چلائیں۔ دیکھیں وہ اس پہ میں اتنا زیادہ کمنٹس نہیں کروں گا کیونکہ یقیناً یہ معاملات ایسے ہیں کہ جس کے پیچھے بہت سارے معاملات ہیں جو چل رہے ہیں وہ آپ سب دیکھ رہے ہیں، اور اس میں میں کیا کہوں کیونکہ بہت سارے لوگوں نے اپنے جو ہے آزمائش کی ہے کراچی میں جس میں بہت ساری پارٹیز بھی تھیں، اس کے بعد اب انہوں نے وہی والی بات ہے کہ ڈیوائڈ اینڈ رول کا ایک فارمولا طے کیا گیا ہے، اس میں اندر سے لوگ نکالے جا رہے ہیں، جو لوگ چھوڑ کے چلے گئے تھے ان لوگوں کو بلایا جا رہا ہے، تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بھی کتنے دن چلے گا۔ آپ سے تو رابطہ نہیں؟ دیکھیں میرے سے کیا رابطہ کریں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے میرا جو ہے اپنے وہ سمجھتے ہیں، میرے معاملات کو بھی سمجھتے ہیں، اور میرا ایسا کوئی بھی وہ نہیں ہے کہ اگر وہ کریں گے بھی تو ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر غوث نیازی صاحب جو سینیٹر ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے، سینئر سیاستدان ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ نیازی صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں موقع دیا، یہ بتائیں کہ 23 مارچ یوم تجدید ہے، ہم نے عہد وفا کرنا ہے کہ اس ملک کے ساتھ رہیں گے، یہ ملک ہمیں بہت عزیز ہے، ہم نے پچھلے 76-77 سالوں میں جب سے یہ قرارداد پاس ہوئی کیا کھویا، کیا پایا، کیا کہیں گے؟ 23 مارچ تو ایک فرض ذخیر کی ہسٹری میں ایک تاریخی دن تھا، جس دن ایک پاکستان کا نام یہ قرارداد دے پاکستان ایک پیش کی گئی، مولوی فضل الحق مرحوم نے پیش کی تھی، اور اس کے بعد جو اس کی اثر روح تھی جس کے لیے پاکستان بنایا تھا اور جو قائد اعظم نے مشہور پیش کیا تھا اس پر ہم عمل نہیں کر سکے، لیکن اب ہماری حکومت انشاءاللہ پرعزم ہے اور کچھ سیاسی پارٹیوں میں بھی سمجھ بوجھ آئی ہے، ان میں بھی سوچ میں تبدیلی آئی ہے کہ مخالفت بغیر مخالفت کرنے کی بجائے پاکستان کی ترقی کے لیے ہم نے بہت کچھ کرنا ہے، تو الحمدللہ اب پچھلے 60-70 سال تو چھوڑ دیں، اب انشاءاللہ دیکھیں گے کہ بہت میچورٹی سیاسی پارٹی میں آ رہی ہے اور پاکستان انشاءاللہ جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا اسی تعداد آگے انشاءاللہ پاکستان کے اوپر۔ مشرف صاحب کے حوالے سے کیا تنازع ہے حکومت میں، اپوزیشن میں، ایک دوسرے پہ الزام تراشی ہو رہی ہے، کیا کہیں گے؟ ایسے اپوزیشن ایشو بنا لیے، کوئی ایشو نہیں ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، انہوں نے کہا کہ ان پرویز مشرف کو جا سکتا ہے اور جب ضرورت پڑے تو انٹرپول کے ذریعے واپس لایا جائے، تو اس کے ذریعے ہم اس کو اس حکم کے تحت ہم اس کو بھیجا ہے، اس کو ہم نے خود سے ریکویسٹ کیا، پھر اس نے وزارت داخلہ کو ریکویسٹ کیا کہ چونکہ سپریم کورٹ نے ریلیف دے دی تو آپ مجھے جانے دیں طبی وجوہات کے بنا پر، تو ہم نے ان کو جانے دیا اور جب ضرورت پڑی تو انٹرپول کے لیے واپس لیں گے، تو اس میں وہ ایسی پوزیشن ایسے ایشو بنا لیے کوئی بات ہے نہیں۔ ایسی آخری بات بتا دیں، پی آئی اے کی نجکاری پر کیا سمجھا جائے، اب اس کے معاملات درست ہو جائیں گے پی آئی اے کے؟ ان شاء اللہ بہت اچھے ہو جائیں گے، ابھی اس پوزیشن میں جو پی آئی اے نہ صرف اس ادارے پر بوجھ ہے بلکہ پورے پاکستان پر بوجھ ہے، تو اس میں تبدیل کا کر اس کارپوریشن میں ڈیمیٹرک تبدیل کر کے اس میں کافی پاکستان ایئر ویز اور اس کی صرف پی آئی میں کوئی کسی کو نکالا نہیں جا رہا، عام جو عدم تحفظ ہے ملازمین میں کہ ہمیں نکال دیا جائے گا ایسی بات نہیں ہے، ہم تو اس کا ایک میکنزم یا اس کا آپریشن جو ہے وے ہے اس کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ اس میں بہتری آ سکے۔ ناظرین ہمارے صاحب موجود ہیں دستار بچانی صاحب جو رکن قومی اسمبلی ہیں، سینئر سیاستدان ہیں، ان کا تعلق ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ چالی صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا، یہ میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ 23 مارچ 1940 اور اب 76-77 سال گزر گئے، کیا کھویا کیا پایا؟ یار دیکھیں اب یہ سوال بڑا مشکل ہے، اگر میں حقیقت بیان کروں گا تو پھر پھنس جائیں گے، اس لیے میں ٹھیک ہے ملک چل رہا ہے، ہماری دعا ہے کہ ملک آگے بڑھے۔ مشرف صاحب کے حوالے سے آپ لوگوں کا حکومت سے کیا تنازع، وہ کہتے ہیں جب آپ حکومت میں تھے تو آپ نے تو روکا نہیں کچھ ان کو؟ بھائی دیکھو ہم تو چھوٹے صوبے والے ہیں نا، ہم تو مظلوم ہیں، یہ جو 30 مار خان تھے
उन्होंने कहा हम ट्रीजन का केस चलाएंगे, ये करेंगे। नवाज शरीफ की जो स्टेटमेंट थी उन्होंने क्या किया? कल चौधरी निशान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है, और चौधरी एहतसासन पढ़ के सुनाया कि सुप्रीम कोर्ट का तो कोई आर्डर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा हुकूमत फैसला करे, हुकूमत फैसला करे। अभी उसके ऊपर डाल रहे हैं, और वो आराम से कहा भाई एयर बस में जा रहा है, ये है, बीमार है, आराम से सिगार पी कर चला गया। नाजीन सर साहब हमारे साथ मौजूदा पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाया खानजादा खान साहब जो सेनेटर हैं, आइए इनसे बात करते हैं। सर मौका दिया 23 मार्च 1940 को पाकिस्तान की करारदाद पास हुई, आपने एक तवील अरसा सियासत में गुजारा, बहुत नशीब अफराज देखे, क्या समझते हैं कि वो कायद अजम का पाकिस्तान जिसका ख्वाब उन्होंने देखा था वो आज है हमारे पास? अगर नहीं है तो हम बनाएंगे, क्योंकि उन्होंने जो काम किया बहुत बड़ा काम किया, और हम भी, मैं बहुत से लोग अच्छे भी हैं, थोड़े बहुत होते हैं इसमें, लेकिन मुझे पूरी तसल्ली है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान सही पाकिस्तान बनेगा। हम तो अपनी कोशिश करेंगे, और दोस्तों से जो ताल्लुक वाले हैं, जो मुखालिफ है, सबसे कहते हैं कि भाई इसके लिए सोचे, ये पाकिस्तान में हमारे बच्चे बड़े हो रहे हैं, हमारे यहीं पे ज़िंदगी है, तो यहीं के हालात ठीक होने चाहिए, हालात ठीक हो तो सब कुछ ठीक होगा। ये बताएं कि रोटी कपड़ा मकान का नारा शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने लगाया, उस नारे को अमली जमा पीपल्स पार्टी 3 दफ़ा बरसर इकदार आई, नहीं पहनाया जा सका, क्या कहेंगे? तो मैं तो एक बात बताऊंगा कि सबसे पहले आप ये सोचें कि उन्होंने आके कितने लोगों को बाहर नौकरियों के लिए भेजा, मिडिल ईस्ट भेजा, हज़ारों नहीं, सैकड़ों नहीं, लाखों, एक गरीब आदमी को नौकरी नहीं मिल रही थी। तो क्या एक मिसाल मैं दे दूं, ये काफ़ी नहीं है, बाकी भी बहुत कुछ किया है, लेकिन ये एक हुकूमत से, एक पार्टी से नहीं चलता, काफ़ी उन्होंने जो वहीं पे हुए हैं। अब भी मैं आपको बता दूं 93 में जो शहीद बीवी ने जो कोशिश की थी, अब भी जो हैं पार्टियों में, हुकूमत में गलतियाँ भी होती हैं, खामियाँ भी होती हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि जाके देख ले, मेरे में MNA था, अभी मैं पख्तूनख्वा पीपल्स पार्टी का सूबाई सदर भी हूँ, तो जाके वहीं पे मैं बता दूँ कि अरबों रुपए का काम मेरे इलाके में हुआ है। अभी इन्होंने क्या किया वहीं पे? कुछ नहीं किया, तो यही तो लोगों की खिदमत है। नाजीन अब हमारे साथ मौजूद अकरम शेख साहब हैं जो कि सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, सियासतदान है, रुकन कौमी असम्बली है, मुस्लिम नून से इनका ताल्लुक है, आइए इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया आपने मौका दिया। 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर जो करारदाद पाकिस्तान के लाई मंजूर हुई, इस अरसे में आपने भी बड़े नशीब अफराज देखे सियासत के, क्या आप अपने किरदार से जो बतौर सियासतदान था पाकिस्तान के लिए उससे मुतमईन है? बिल्कुल मुतमईन है, बहरहाल नशीब अफराज तो आते जाते रहते हैं, लेकिन हमारी गवर्नमेंट जो है फिलहाल अपनी पूरी कोशिश कर रही है कि हम नज़रिया पाकिस्तान पे पूरा उतरें, और इंशाअल्लाह ताला मुझे बहुत ही उम्मीद है कि हम इसमें कामयाब होंगे। दूसरा सवाल मेरा ये था कि मुशर्रफ साहब चले गए, अब जो अपोजिशन कहती है कि हुकूमत ने उसको इजाज़त दी, ये बात ठीक है? मुशर्रफ साहब अपोजिशन के होते हुए जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तब भी कई बार आए गए हैं, तो अब अगर एक आदमी बीमारी के सिलसिले में जाता है तो उसका हक है, और उम्मीद है इंशाल्लाह वो वापस आएंगे। आखिरी बात बता दें, PIA की निजकारी से PIA दुरुस्त हो जाएगा? इंशाल्लाह बड़ी उम्मीद है जी, दुरुस्त हो जाएगा। हमारे साथ मौजूद है पीर असलम बोदला साहब जो रुकन कौमी असम्बली हैं, ये भी सीनियर सियासतदान हैं, इनका ताल्लुक भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, आइए इनसे बात करते हैं। बोदला साहब बहुत शुक्रिया आपने मौका दिया। आपने देखा कि 23 मार्च 1940 जब करारदाद लाहौर पास हुई, उसके बाद ये एक तवील अरसा गुजर गया, पाकिस्तान बना, क्या खोया क्या पाया, कुछ आप अपने किरदार से मुतमईन हैं? मैं समझता हूँ कि मैं इतना मुतमईन नहीं हूँ, कि हकीकत पसंदी से बात करनी चाहिए कि जिस तरह बतदरीज वक़्त गुजर रहा है उसमें कमी तो वाकया हो रही है, कोई बेहतरी मेरी नज़र में बेहतरी नहीं आई। बदकिस्मती से जो हमारे जितने भी अदारे हैं वो मुतासर हुए हैं, लोगों की जो रोज़गार के मसाइल हैं वो बहुत तंग हो गए हैं, तो या तो ये आबादी की मंसूबा बंदी ना होने की एक वजह है कि आबादी बहुत बढ़ गई लेकिन उसकी कोई आगे प्लानिंग नहीं थी, शुरू से लेकर अब तक कोई प्लानिंग नहीं है। मसाइल जो है वो कम है, मसाइल ज़्यादा? मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं। अब बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है,
پڑھے لکھے لوگ بڑی مایوسی ہے ان میں، ان کے لیے آگے کہیں روزگار کے ذرائع نہیں ہیں، تو میں ذاتی طور پر اتنا مطمئن نہیں ہوں۔ کیا پیغام دیں گے، ہمیں آگے کیسے بڑھنا چاہیے؟ ہمیں ایک جو بھی صاحب اقتدار حکومت ہو، جو بھی ہو، چاہے پاکستان مسلم لیگ نون ہی کیوں نہیں ہو جس کا میں نمائندہ آپ کے سامنے کھڑا ہوں، ان کو ایک پلاننگ کرنی چاہیے۔ پلاننگ میں ان کی جو ترجیحات ہیں، جس طرح یہ موٹر وے کی ہے، میٹرو کی ہے، اورنج ٹرین کی ہے، بلا شبہ اس کی بھی ضرورت ہے، افادیت ہے، وقت بڑھنے کے ساتھ لوگوں کو اس کی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ جو بنیادی مسئلہ روزگار کا حصول ہے، اس کی طرف ایک بڑی گہری توجہ ہونی چاہیے تاکہ پڑھے لکھے جو لوگ ہیں وہ بے روزگار نہ رہ جائیں، ان میں یہ مایوسی نہ آئے اور ان کا مستقبل روشن ہونا چاہیے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہے طاہر مشدی صاحب، جو سینیٹر ہیں، پارلیمنٹ لیڈر ہیں ایم کیو ایم کے اور سینئر سیاستدان ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ مشدی صاحب، بہت شکریہ۔ 23 مارچ 1940، کافی عرصہ گزر گیا، آپ نے بھی سیاست دیکھی ساری، کیا کھویا کیا پایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ پاکستان جو ہمارے لیے بنا تھا، کہ مسلمان ہند جو تھے وہ اپنی آزادی سے جس طرح وہ چاہے، جیسے قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ آپ ہندو بھی نہیں رہے، آپ سکھ بھی نہیں رہے، آپ مسلمان بھی نہیں رہے ان دا پولیٹیکل سینس، وہ کیونکہ آپ کی ذاتی معاملہ ہے کہ آپ کا کیا مذہب ہے۔ اور دوسرا انہوں نے کہا تھا کہ میں یہ ملک بنا رہا ہوں لبرل، یہ ان کے الفاظ ہیں کہ پاکستان جو ہے ایک لبرل ماڈرن پروگریسو ڈیموکریٹک اسٹیٹ ہوگا۔ تو وہ کدھر ہے؟ وہ کیوں ہم لوگ اس کو قائد اعظم کے پاکستان کو بگاڑ رہے ہیں؟ کیوں ہم نے بگاڑ دیا ہے؟ اور تیسری بات میں یہ کروں گا کہ یہ 23 مارچ ہمیں دکھاتا ہے، ہماری فوج کو موقع ملتا ہے اپنی طاقت دکھانے کا، اپنا ڈسپلن دکھانے کا، اپنی آن شان دکھانے کا، جو کہ پاکستان کی آن شان ہے۔ اور یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ فوج نے جو قربانی دی ہے، یہ فوج نے جس بہادری سے، جس دلیری کے ساتھ یہ درندوں کا مقابلہ کیا ہے، تو اس کو خراج تحسین پیش کیا جائے، فوج کی بہادری کو، فوج کی قربانی کو۔ اور پاکستانیوں کو بھی ایک دفعہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان کیوں بنا تھا۔ یہ ایک لبرل ماڈرن ٹالرنٹ کنٹری تھی، پروگریسو، جیسے کہ قائد اعظم نے کہا۔ تو ہمیں سب کو اپنی عزم اس طرف کرنا چاہیے جیسے کہ قائد اعظم نے پاکستان کے لیے کیا تھا۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہے عبد الرحمٰن ملک صاحب، جو سینیٹر ہیں اور سینئر سیاستدان ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ ملک صاحب، بہت شکریہ آپ نے ہمیں موقع دیا۔ آپ وزیر داخلہ رہے، 23 مارچ 1940 پلوں کے نیچے سے کافی پانی بہہ گیا، روٹی کپڑا مکان کا نعرہ شہید بھٹو نے لگایا، ہم نے کیا وصول کیا، کیا کھویا؟ سب سے پہلے تو 23 مارچ ایک ایسا دن ہے جسے یاد کر کے ہم خوش ہوتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے، ہمارے باپ اجداد نے ایک محنت کر کے ایک ملک کا خیال آیا، ایک تصور آیا، الحمدللہ ملک بنا۔ لیکن اس ملک کو توڑنے میں انڈیا نے جو اپنا بھرپور کردار ادا کیا، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ آج ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ انڈیا جیسے ایک دشمن کی ایسی کوئی فیوچر کے وار کو ہم نے کیسے ختم کرنا ہے۔ تو امید ہے کہ ساری قوم مل کر اس پہ ضرور توجہ دے گی۔ رہی بات پلوں سے پانی گزر گیا، یس، پانی ہوتا ہی گزرنے کے لیے ہے۔ اور مجھے صرف یہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں صرف پیپلز پارٹی ہی ایک سٹیک ہولڈر نہیں ہے، دوسری بہت سی پارٹیاں بھی ہیں، وہ ٹوٹی پھوٹی بھی جو کچھ ہوا ان کا آپ ذکر نہیں کرتے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کو نہ کسی طریقے سے آپ گھیڑے میں لے آتے ہیں۔ چار دفعہ اقتدار میں رہے، چار دفعہ، کیونکہ آپ گھیڑے میں لے آئے تو اس کا جواب دینا میرا فرض بنتا ہے۔ میرے علاوہ تو ڈکٹیٹر بھی 10-10-20 سال، 1/4 تو رہی سول، باقی تو رہی ڈکٹیٹرز، کبھی اس کے متعلق آپ نے سوال نہیں کیا۔ بہرحال کوئی بات نہیں، ہم اس کا جواب دیں گے۔ نمائندے آپ کی، ہم نے محنت کی، آئندہ بھی کریں گے۔ ہم نے 5 سال اپنی حکومت میں جو کارروائی کی یا جو کارکردگی ہماری، وہ آپ کے سامنے ہے، ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں، وقت فیصلہ کرے گا آنے کا۔ تو بہرحال روٹی کپڑا مکان وہ کوئی بھی حکومت ہو، ہر ایک کو دینا چاہیے، کیونکہ یہ بیسک نیڈ ہے ہر پاکستانی کی، اور امید ہے کہ ہر حکومت جو بھی آئے گی اس نیڈ کا خیال ضرور رکھے۔ ایک آدھ بتا دیں کہ مشرف صاحب کے حوالے سے آپ کی حکومت نے تو کچھ نہیں کیا، اب آپ واویلا کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ پہلے آپ ذرا ہسٹری کو پڑھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا ہم نے کیا کیا۔ ہم نے ان کی وردی اتاری، ٹھیک ہے، وردی اتار کے ان کو پریزیڈنسی سے فارغ کیا، اس سے بڑی کوئی تھی کوئی کارنامہ؟ پھر اس کے بعد لوگ کہتے ہیں کہ مشرف کو جانے دیا، مشرف کے خلاف آپ کو یاد ہونا چاہیے اور پتہ ہونا چاہیے
कि PMLN की गवर्नमेंट और जब PPP गवर्नमेंट की यूनिटी थी, यानी कि कोलेबरेशन थी, यानी कि हमारी कोलेशन पार्टनर थे, तो दोनों ने मिलकर उसके एक्शन को इंडेमनिटी दी। यानी पीपल्स पार्टी और PMLN ने दोनों ने इंडेमनिटी दी। तो जब दोनों ने इंडेमनिटी दी तो कोई अंडरस्टैंडिंग तो हुई थी ना, ये दुबई में अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई थी, ये अंडरस्टैंडिंग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN की पाकिस्तान की सरजमीन पे हुई थी, जिसकी मैं तफसील में अभी नहीं जाना चाहता हूँ। NRO तो आप दुबई की जमीन पे हुआ था, NRO जो हुआ था पीपल्स पार्टी। बात सुन लेना, आप अगर एंकर के CA से नहीं, आप एक रिपोर्टर के CA से बात करें तो जितना सवाल बनता है उसका करें। NRO में आज भी कहता हूँ ना सरजमीन ने दुबई पे हुआ था, ना सरजमीन पाकिस्तान पे हुआ था, ना कोई एग्रीमेंट हुआ था NRO के लिए। पीपल्स पार्टी की कभी भी कोई रिटर्न चीज़ ऐसी नहीं थी। अगर किसी के पास है तो मुझे कापी दे दे, मैं रिज़ाइन कर दूंगा सियासत से। मैं पहले भी कह चुका हूं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने NRO साइन नहीं किया था, वो किसी और पार्टी ने किया था और किसी और पार्टी को फ़ायदा हुआ था। बहरहाल मैं ये अर्ज़ कर दूं कि इस वक्त जो आप कहते हैं कि हमने ECL पे नहीं डाला उसको, भाई उसका केस ही जिसमें वो पड़ा है बीबी के केस में, वो बाद में पड़ा था। और फिर प्रोसिक्यूटर्स की बात होती है तो वो चौधरी जुल्फकार को शहीद कर दिया दिन दहाड़े, क्यों नहीं पकड़े अभी तक कातिल? हमने तो उनको पूरी प्रोटेक्शन दी थी। दूसरा जो प्रोसिक्यूटर वो भी नहीं आ रहा बिकॉज उसको प्रोटेक्शन नहीं दी जा रही। हकीकत की तरफ जाना चाहिए और हकीकत ये है कि जनरल मुशर्रफ ने 10 साल ये हुकूमत की और पॉलिटिशनों ही उनका साथ दिया। किन पॉलिटिशनों ने उनका साथ दिया वो भी रिकॉर्ड पे है। पीपल्स पार्टी ने तो बल्कि एक हिकमत अमली के तहत उसको एक ट्रांजिशन में लेके आए, डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन में लेके आए। और बीबी की सारी नेगोशिएशन NRO नहीं थी, वो थी ट्रांजिशन टू डेमोक्रेसी, और वो हमने साबित की और हमारी वो उस ट्रांजिशन में आए, हमने जमहूरियत बहाल की और जनरल मुशर्रफ को प्रेसिडेंसी से भी खुदा हाफिज़ कहा। बल्कि ये भी बता दूं, लोग कहते हैं कि जी उनको तो गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया था, ये भी मैं अर्ज़ कर दूं और चैलेंज के साथ कहता हूं, गार्ड ऑफ ऑनर क्या था? जब भी कोई प्रेसिडेंट फारग होता है तो उसको प्रेसिडेंसी के जो गार्ड्स हैं उसको खुदा हाफिज़ कहते हैं। ये वो गार्ड ऑफ ऑनर था। ये गार्ड ऑफ ऑनर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किसी एयरपोर्ट पर नहीं दिया था, बल्कि प्रेसिडेंसी टू हिज फार्म हाउस वो खुद ही उनके अपनी प्रेसिडेंसी गार्ड ने दिए थे। तो लिहाजा उसको इसके साथ मिक्स करना जैसे इसका जाना निकला वो आपके सामने है। लेकिन एक बात है, परवेज मुशर्रफ ने किया कमांडो एक्शन, वो भी जाने के बाद भी सबको लुटा के चला गया। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है आशिक गोपांग साहब जो सीनियर सियासतदान है, इनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, रुकन कौमी असम्बली है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के भी मेम्बर है और इन्होंने भी सियासत को बहुत नज़दीक से देखा है और चूँकि सीनियर तरीन पॉलिटिशियन है इस पार्लियामेंट में तो इस वाले से भी इनका खासा तजर्बा है। आइए इनसे बात करते हैं। गोपांग साहब शुक्रिया, आपने तो पाकिस्तान को भी बनते देखा, क्या कहेंगे? हमने जो 1940 23 मार्च को करारदाद मंजूर की थी वो कुछ जो हम चाहते थे वो हमें मिल गया? देखिए जी, फ्रेंकली स्पीकिंग जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बना था, इस्लाम यकीनन जो था वो उसकी प्रायोरिटी थी, लेकिन एक्चुअली जो था ये मुआशी इस्लाहात के लिए जो इस्तेसाली तबका था उसके खिलाफ ये पाकिस्तान बना था। लेकिन मैं समझता हूँ कि भी हमने पाकिस्तान बनने के साथ इंसाफ नहीं किया। अच्छा, ये बताएं कि पाकिस्तान बनने के साथ इंसाफ नहीं किया, मुल्क भी दो लख्त हुआ, उसके बाद अब हम क्या ढलवान का सफ़र है या बेहतरी की तरफ जा रहे हैं? नहीं, मैं नहीं समझता कि किसी बेहतरी की तरफ तो जा रहा है। मैं ये नहीं समझता कि ये ठीक है कि भाई चमक दमक में इजाफा ज़रूर हुआ है, लेकिन जो रियल किस्म की जो मुआशी इस्लाहात की ज़रूरत थी वो अभी तक नहीं है। गोपाल साहब, ये तो मसला है, अब इसका हल बताएं, क्या किया जाए? एज ए सियासतदान क्या आप तवक्को करते हैं कौम से, खुद अपने आप से क्या तवक्को करते हैं? किसी महातीर मोहम्मद की जो है इंतज़ार करनी चाहिए। अच्छा, और उस इंतज़ार में हम हैं। अब आप ये बताएं, इस जो मौजूदा सियासत है, मुशर्रफ साहब को बाहर भिजवाना, इजाज़त देना, ये कोई हुकूमत के लिए एक कलंक का टीका है? देखिए जी, बात यह है कि भाई भेजना जो है ये एक यूं समझ लें कि भाई लिखा हुआ था कि भाई भेजना है। इतनी बातें हुकूमत को नहीं करनी चाहिए थी ना भेजने के हवाले से, तो उस वक्त एहतियात से काम लिया जाता तो आज जो है ना हुकूमत एम्बेरस ना होती। गोपाल साहब का बहुत शुक्रिया। बहुत बढ़िया। नाज़रीन, अराकीन ने पार्लियामेंट से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। हमारा ये मौजू है कि जो 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर मंजूर हुई
اس کے بعد سے آج تک ہم نے کیا کھویا کیا پایا، اور جو موجودہ سیاست ہے اس میں کیا نشیب و فراز ہیں، اور پارلیمنٹیرینس کیا سوچتے ہیں، عوام کی کیا ڈیمانڈ ہے، ان تمام موضوعات پر بات چیت کا سلسلہ جاری ہے۔ یہاں پر لے گئے ہم ایک وقفہ، اور وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد بارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہے اکرم درانی صاحب، جو وفاقی وزیر ہیں ہاؤسنگ کے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ درانی صاحب، اس مارچ 1940 پلوں کے نیچے سے کافی پانی بہ گیا، ہم نے جو پاکستان چاہتے تھے وہ حاصل کر لیا؟ جی ہم نے ایک مضبوط پاکستان بنایا ہے، اور وہ سب اسلامی ممالک میں سب سے مضبوط قوت ہے، اور جس اسلامی ملک پہ بھی کوئی تکلیف آتی ہے اس کی نظر پاکستان پہ ہوتی ہے۔ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے، اس میں بھرپور صلاحیت ہے، اور یہاں پر آپ دیکھیں اس نے اتنی ترقی کی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ترقی نہیں ہوئی ہے، لیکن آپ پورے ملک میں جب جائیں گے تو آپ کی آج موٹر وے بھی ہے، شاہراہیں بھی ہیں، آپ کے تعلیمی ادارے بھی ہیں، آپ کے ہاسپٹل بھی ہیں، تو بہت سا کچھ ہو گیا ہے، لیکن ہم نے مزید بھی بہت کچھ کرنا ہے۔ مشرف صاحب چلے گئے باہر، کچھ تحفظات اپوزیشن کے ہیں، تو کچھ بات بنے گی آپ کے خیال میں؟ کل وزیر داخلہ صاحب نے قومی اسمبلی میں دور کی کہ یہ کوئی مکمکا نہیں ہے، اور اگر وہ نہ آ سکا تو پھر اس کو انٹرپول کے ذریعے لائیں۔ پی آئی اے کا بل 3 ہفتوں کے لیے موخر کر کے ایک 10 رکنی کمیٹی بنا دی گئی ہے جو فیصلہ کرے گی، کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے اب پی آئی کی نجکاری رک گئی ہے یا کوئی مفاہمت کا رستہ نکلے گا؟ نہیں، پی ایچ کے کی نجکاری تو تھی ہی نہیں، ایک نئی کمپنی بنانی تھی، اور اس نئی کمپنی نے باہر کے لوگوں کے ساتھ ایک نیا معاہدہ کر کے نئے جہاز لانے تھے، اور گورنمنٹ نے میرے خیال میں احسن اقدام کیا کہ اس میں سب لوگوں کو شامل کیا کہ آپ بھی آئیں اور اس کی بہتری میں اپنا حصہ ڈالیں۔ ناظرین، ہمارے ساتھ مجھے ڈاکٹر بابر وان صاحب، جو سینئر سیاستدان ہیں، سینیٹر ہیں، آئیے ان سے بات کریں۔ ڈاکٹر صاحب، 23 مارچ 1940 پلوں کے نیچے سے کافی پانی بہ گیا، کیا تجزیہ کریں گے، کیا کھویا کیا پایا؟ دیکھیں، پاکستان تگڑا ہوا ہے، پاکستان کی قوم طاقتور ہوئی ہے، پاکستان میں 65% آبادی ینگسٹرس کی ہے، مجھے تو بہت امید ہے پاکستان کے مستقبل سے، اور آج جو 23 مارچ ہمیں وہ شناخت جو ملی تھی بحثیت قوم، اس سے پہلے مسلم مائنورٹی سمجھے جاتے تھے، اس شناخت کا لطف لینے کا مزہ آ رہا ہے مجھے تو۔ اچھا، اور حکمرانی جو ہے، انداز حکمرانی، اس کے حوالے سے کیا کہیے؟ انداز حکمرانی، غلام ابن غلام ابن غلام ابن غلام، آئی ایم ایف کے غلام، مغرب کے غلام، اور پیٹ کے غلام۔ جی ناظرین، اب ہمارے ساتھ موجود ہیں نثار جٹ صاحب، رکن قومی اسمبلی مسلم اقنون سے ان کا تعلق ہے، یہ بھی سینئر سیاستدان ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ بہت شکریہ سر، یہ بتائیں کہ اب جو صورتحال سامنے آئی، کہ ہم نے دیکھا کہ 23 مارچ 1940 کو جو قرارداد لاہور پاس ہوئی تھی، اس کے بعد سے آپ 76 سال ہو گئے، پاکستان نے کافی ترقی کی، ملک بھی دولت ہوا، اوورال کیا کہیں گے؟ میں سب سے پہلے تو
پورے پاکستان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ کل جوش و خروش سے 23 مارچ کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا جائے، اور اس دن پر ہمیں ایک عزم کرنا چاہیے کہ ہمیں ایک پیج پر رہ کر اپنے ملک کی دفاع اور اس کی سالمیت کے لیے جو ہے ہمیشہ کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ سیاستدان خود ایک پیج پہ نہیں ہے، مشرف کے معاملے پر اپوزیشن حکومت ایک مختلف رائے رکھتی ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، دیکھیں میں کلیئر کٹ کی ایک بات بتاؤں، مشرف کا جو ایشو ہے اس کے اوپر اگر آپ ڈبیٹ کریں گے تو بہت لمبی ڈبیٹ ہوگی۔ میں آپ کے فورم پہ کہتا ہوں کہ جو اس کی دور کی جو پالیسیز تھی، کیا پیپل پارٹی نے اس کی پالیسیز کو چینج کیا؟ پھر اگر انہوں نے نہیں کیا تو انہوں نے بھی نہیں کیا۔ کابینہ میں بھی بعض لوگ ابھی بھی ہیں، اس وقت کی کابینہ کے لوگ اب کابینہ میں کیوں نہیں ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں؟ زاہد احمد صاحب نہیں بیٹھے ہوئے؟ تو پالیسی کیا تبدیل ہوئی؟ میں تو کہہ رہا ہوں کچھ بھی نہیں ہوئی۔ میں تو کہہ رہا ہوں کہ ایز اٹ از مشرف دور سے لے کر آج تک کی جو پالیسیز ہے، نہ پیپل پارٹی نے ان کی حکومت آئی نہ انہوں نے چینج کی، نہ انہوں نے چینج کی، اللہ اللہ خیر۔ ناظرین، اب ہمارے ساتھ موجود ہیں پرویز ملک صاحب جو رکن قومی اسمبلی ہیں، متعدد مرتبہ اس پارلیمنٹ کے رکن رہ چکے ہیں، مسلم لیگ لاہور کے صدر بھی ہیں، اور اس کے علاوہ یہ کہ بہت سینئر سیاستدان ہیں، اس اور ان کی حالات پر پوری نظر ہے۔ 23 مارچ 1940 کو قرارداد لاہور، آپ کا تعلق بھی لاہور سے ہے، اس کے بعد ایک طویل عرصہ ہم نے گزارا، پاکستان بنا، کیا کھویا کیا پایا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت اہم دن ہے، اور پاکستان کا یہ بننا ہماری قوم کے لیے ایک بہت بڑا احسان ہے میں سمجھتا ہوں، اور قائد اعظم کی بہت بڑی خدمات ہیں۔ پاکستان بڑے بھنوروں میں رہا ہے، کبھی بڑا اچھا پیریڈ آ گیا، کبھی کسی ڈکٹیٹر نے آ کے حکومت کر لی تو آپ کا ملک ترقی کی رفتار میں پیچھے چلا گیا۔ اب جمہوریت مضبوط ہوتی نظر آ رہی ہے، میاں نواز شریف کنسنسس کی سیاست کر رہے ہیں، اپنے اپوزیشن کی پارٹیز کو ساتھ لے کر اس کو کم کر رہے ہیں تاکہ ڈفرینسز کو کم کیا جائے، اور میں سمجھتا ہوں اس دفعہ میں نے محسوس کیا ہے کہ قوم بہت مطمئن ہے۔ لاہور میں ہم نے میلے شیلے شروع کیے ہوئے ہیں، آج کل 23 مارچ کی نسبت سے کیک کاٹے جا رہے ہیں، تو یہ جذبہ پہلے نہیں تھا، تو لوگ کچھ مطمئن لگتے ہیں۔ ہماری قوم کو چاہیے کہ جی یہ پاکستان بہت عزیز ہے، ہمیں اس کو مضبوط اور بہتر کرنے کے لیے کم از کم ایک اصولی موقف اپنانے چاہیے، اپنی ذات کو آگے ہٹ کر میں سمجھتا ہوں نیشنل پوائنٹ آف ویو کے ساتھ چلنا چاہیے۔ حکومت کی پالیسی کیا ہے؟ مشرف کو باہر بھیج دیا، پی آئی اے کی نجکاری کی جا رہی ہے، کچھ حالات ڈاواں ڈول لگ رہے ہیں۔ دیکھیں پی آئی اے کی جو بات کی ہے، میں سمجھتا ہوں، میں ایک کاروباری آدمی بھی ہوں، میں سمجھتا ہوں یہ ٹوٹلی ایک ٹیکنیکل اکنامک ڈیسیزن ہے، اور ہمیں اسی پس منظر میں دیکھنا چاہیے۔ خدا نخواستہ اس میں ہم نے کوئی میلا فائی ڈی نہیں ہونی، ہم نے اس ادارے کے مفاد کے لیے دیکھنا ہے۔ اسی طرح مشرف کا جانا بھی جو ہے وہ قانون کے مطابق ہے، اور سپریم کورٹ کی جو ایک ڈائریکشن تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ مطلب یہ مشرف کے خلاف ای سی ایل وہ نہیں ڈال سکتے، تو میں سمجھتا ہوں وہ ایک قانون کی پاسداری کی، ہمیں تھوڑا فراغ دلی سے دیکھنا چاہیے، ہمیں کوئی نگیٹو نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے ملک کو بہت مسائل ہیں، اور ان مسائلوں کی طرف توجہ دیں، یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے اس میں ضم ہو جائیں گے۔ ایک آخری بات بتا دیں، مسلم لیگ اس پاکستان کی بانی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ مسلم لیگ جس نے پاکستان بنایا، جس نے قرارداد پاکستان پیش کی، اور آج کی مسلم لیگ کچھ فرق ہے؟ دیکھیں آج کی چیلنجز اور ہیں، اس زمانے میں نیا نیا پاکستان بنا تھا، لوگوں کی بڑی ویلیوز تھیں، آج لوگ کچھ بہت سیانے بھی ہو گئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں ایشوز بھی بہت بڑھ گئے ہیں۔ تو یہ مسلم لیگ جو ہے میاں نواز شریف کی مسلم لیگ ہے، یہ پوری کوشش کر رہی ہے کہ اپنے آپ کو عوام کی امنگوں کے مطابق کرے، اور انشاءاللہ قائد اعظم کی جو ویوز تھے اس کے مطابق پاکستان کو بنایا جائے، پاکستان کو اس طرف لے جایا جا رہا ہے اور مولڈ کیا جا رہا ہے تاکہ پاکستان ایک پروگریسو اور ایک اچھا اسلامک اسٹیٹ بنے۔ ناظرین، آپ نے پروگرام روز نامچہ میں اراکین پارلیمنٹ کی گفتگو سنی، جن کا یہ عزم ہے کہ وہ ملک میں امن کے قیام کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ بعض اراکین کا کہنا تھا کہ اگرچہ پاکستان نے بہت ترقی کی مگر اب بھی بہت کچھ کرنے کے لیے ہے، کیا سچ ہے کیا غلط ہے؟ اس کا فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں مرحوم اسماعیل عاطف کے اس شعر سے۔ آپ سے اجازت چاہوں گا، روشنیوں کا شہر بسائیں، مل جل کر ہم لوگ جہاں، آؤ چاند کی کرنیں پکڑیں، سورج کو تسخیر کریں۔ پروگرام روز نامچہ سے رضا عابد مصطفیٰ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔